मोहतरम जनाब चौधरी हसन इकबाल साहब, मिनिस्टर फॉर प्लानिंग, काबिल एहतराम वफाकी वज़रा, वज़राए आला और सूबाई हुकूमतों के ऑनरेबल मिनिस्टर्स, गवर्नमेंट ऑफिशल्स, पार्लियामेंटेरियंस, मेहमानान गिरामी, एक्सलेंसीज, ख़वातीन वज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं मोहतरम एहसन इकबाल साहब को इस शानदार तकरीब के मौके पर पाकिस्तान गवर्नेंस फोरम 2026 के इनेकाद पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपने यकीनन बड़ी संजीदगी के साथ उड़ान पाकिस्तान का जो पूरा सिस्टम है उसको आप आगे लेके बढ़े, और मैं समझता हूँ कि ये होम ग्रोन मॉडल जो है इंशाअल्लाह द होल ऑफ गवर्नमेंट के निज़ाम के ज़रिए इंशाअल्लाह ये पाकिस्तान के अंदर कामयाबी के झंडे गाड़ेगा। ख़वातीन व हज़रात, यहाँ पर एहसन इकबाल साहब ने अपनी तकरीर में तमाम जो अहम मामलात हैं उनके ऊपर बड़े अच्छे तरीके से गुफ्तगू की है, और यकीनन मैं उसको दोहराना नहीं चाहूँगा, लेकिन एक मुख्तसर जायज़ा लेना चाहूँगा और आपकी खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहूँगा। जून 2023 में पाकिस्तान वॉज एट द वर्ज ऑफ डिफ़ॉल्ट, लेकिन अल्लाह ताला के बेपाया फजल करम से और एक मुश्तरका काविशों से हम डिफ़ॉल्ट से बच गए, और उसके बाद इन 2 सालों में हमारी जो मैक्रो इकनॉमिक सिचुएशन जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी ग्रेट टीम वर्क के नतीजे में वो स्टेबल हो गई। इसमें फेडरल गवर्नमेंट शामिल है, इसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट शामिल हैं, इसमें पॉलिटिकल और मिलिट्री हायरार्की सबकी काविशें इसमें हर हवाले से शामिल हाल हैं। कुछ साल पहले गैलपिंग इन्फ्लेशन थी, इट हैड ऑलमोस्ट टच्ड 38%, आज वो सिंगल डिजिट में है। आपकी पॉलिसी रेट जो कि कुछ अर्सा पहले 22% पे था, आज 10.5% पे है। आपकी एक्सपोर्ट्स जिस स्पीड पे उनको आगे बढ़ना चाहिए था वो तो नहीं है, लेकिन उसमें यकीनन बतदरीज इजाफा है। इसमें बेपनाह गुंजाइश है, बेपनाह मेहनत करने की ज़रूरत है, और जिस तरह मैंने कहा कि द होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच इख्तियार करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी एक्सपोर्ट्स में खातर खा इजाफा होगा। हमारी जो रिफॉर्म जो हैं IMF की प्रोग्राम में यकीनन कंडीशनैलिटीज़ हैं, लेकिन बाज़ रिफॉर्म्स हमारी अपनी होम ग्रोन है जिसमें IMF का कोई लेना देना नहीं। ये हमारी अपनी ज़रूरत है, वक्त का तकाजा है, और अगर नहीं करेंगे तो फिर वो बूम एंड बस्ट साइकिल में दोबारा खुदा न खास्ता हम उसमें चले जाएंगे। तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ ख़वातीन व हज़रात कि जिस तरह पावर सेक्टर में आप देखें कि जो ऐसे टैक्सेस शामिल थे, क्रॉस सब्सिडी शामिल थी, उसको हमने वहाँ से निकाला, और इन 2 सालों में तकरीबन 8.5-9 रुपये पर यूनिट बिजली की कीमत कम हुई। इसी तरीके से आप सोलर को देखें,
सोलर के ऊपर एक बड़ा जायज़ जो मौक़िफ़ था, बड़ा जानदार मौक़िफ़ था कि जो सोलर के प्लांट्स लग चुके हैं, हाउस होल्ड्स हैं जिन्होंने भी लगाए हैं, और जिस रजीम के तहत उन्होंने ये इन्वेस्टमेंट्स की, उनको हमने प्रोटेक्ट किया पूरी तरह। आइंदा के लिए हमने जो भी सोलर में आना चाहे वो नई रजीम में वो आना चाहें बड़े शौक़ के साथ। मगर पावर सेक्टर में जहाँ पर ये मैसिव एफर्ट्स हुई हैं, इसमें कोई शक नहीं, और उसका क्रेडिट यकीनन मिनिस्टर ऑफ पावर बैठे हैं यहाँ पे, जनाब लगारी साहब, उनके सेक्रेटरी और इनकी पूरी टीम ने मिलकर जो काम किया है वो इंतहाई खुशाइंद है। मगर इसमें मज़ीद बेपनाह इसमें काम करने की ज़रूरत है। हमारी जो बिजली जो चोरी होती है 200 अरब रुपए, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि ये कोई मामूली बात नहीं है। 200 अरब रुपए की बिजली चोरी हो रही है, तो मैं समझता हूँ कि ये वो मामलात हैं जिसके ऊपर द होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच ही इन मामलात को तय कर सकती है। इसी तरीके से आप देखें कि हमारा जो ईज़ ऑफ बिजनेस का जो इशू है उसके लिए हमने कुछ इक़दामात उठाए, मगर मज़ीद कई इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। यूटिलिटी स्टोर्स चोरी का मंबा था, करप्शन का ये डेन था बिल्कुल, उसका हमने मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा किया। शहर रमज़ान में पिछले साल हमने थ्रू डिजिटल ट्रांजैक्शंस हमने जो हकदार थे उनको हमने पहुँचाए। इस साल इस रमज़ान में अल्हम्दुलिल्लाह 38 अरब रुपए हम थ्रू डिजिटल वॉलेट्स पूरे पाकिस्तान में हम लोगों के घरों में दे रहे हैं। उनकी इज़्ज़त नफ्स भी उनकी मजरूह नहीं हुई, उनको लाइनों में खड़ा नहीं होना पड़ा, उनको जो इंतहाई ख़राब क्वालिटी का माल उनको नहीं मिल रहा, करप्शन नहीं है, और यूटिलिटी स्टोर जो हैं दे हैव बीन कम्प्लीटली क्लोज्ड, और उससे अरबों रुपए जो कौम के जा रहे थे तनख्वाहों में और करप्शन में, उसका खात्मा हो गया। इसी तरीके से आप देखें, नाम तो है पाक PWD, पाकिस्तान वर्क्स डिपार्टमेंट, मगर इससे ज़्यादा नापाक इदारा था ही कोई नहीं पाकिस्तान में। इसका मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा हो चुका, और आप यकीन करें, यानी मैं आपको तफसील से आपको बोर नहीं करना चाहता, इधर से सिफारिशें इधर से सिफारिशें कि जी हमें अभी थोड़ा सा ये काम है, ये मुकम्मल हो जाए, ये पुल है ये मुकम्मल हो जाए, ये कराची में जनाब ये काम है इसको मुकम्मल कर लें, ये लाहौर में, ये कोयटा में, ये पेशावर में। मैंने किसी को नहीं सुनी, उनको सबको हमने सरप्लस पूल में भिजवाया। इसी तरीके से मैं आपको और कई मिसालें देना चाहता हूँ, लेकिन खुदनुमाई की बात नहीं कर रहा। कहना ये चाहता हूँ कि इट्स अ ग्रेट चैलेंज, इट्स अ लॉन्ग वे टू गो, इट्स अ वेरी आर्डुअस जर्नी, वेरी थॉर्नी जर्नी, मगर उसके लिए हमें अल्हम्दुलिल्लाह इस चैलेंज को कबूल किया है। फेडरल गवर्नमेंट, चारों सूबों की हुकूमतें मिलकर अगर इंशाअल्लाह हम शबाना रोज़ इस रास्ते पर मेहनत करते रहे, खून पसीना बहाते रहे, तो मेरा ईमान है अल्लाह ताला के फजल करम से पाकिस्तान बहुत जल्द अपना खोया हुआ मुकाम हासिल करेगा। इसी तरीके से आप देखें कि अभी हाल ही में बेशुमार अपनी बिजनेस कम्युनिटी के साथ मीटिंग्स की, मुख्तलिफ सेक्टर्स, टेक्सटाइल, लेदर, पोल्ट्री वर्क, स्पोर्ट्स, जो भी आप कह लें, उनके साथ मीटिंग्स की, उनके साथ बैठकर मुशावरत की, और कई फैसले उनकी रोशनी में हमने किए अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि मेरा ये मानना है कि कारोबार हुकूमत का काम नहीं है, हुकूमत का ये काम नहीं कि वो बिजनेस चलाए। ये बिजनेस चलाना, यहाँ पर बड़े बड़े पाकिस्तान के अजीम यहाँ पर कारोबारी हजरात बैठे हैं जिनकी बड़ी नेक नामी और पाकिस्तान के लिए इन्होंने बड़ी मेहनत की है, ये इनका काम है। हुकूमत का काम है टू फैसिलिटेट देम, टू प्रोवाइड देम व्हाटएवर government can do to support their efforts in terms of productivity, more efficiency, R&D, exports and so on and so forth. उसके लिए हमने इन 2 सालों में बेशुमार हमने फैसले किए, और अभी हालिया दिनों में एक भरपूर कॉन्फ्रेंस में न सिर्फ हमने पाकिस्तान के टॉप एक्सपोर्टर्स को उनकी पजीराई की, उनको हमने ट्रॉफीज दी, उनको 2 साल के लिए
ان کو بلو پاسپورٹ دیے اور ساتھ جو ایکسپورٹ ریفرنس اسکیم تھی اس کے تحت 7.5% کو کم کر کے مزید 3% کمی کر کے 4.5% پہ کیا، اور الحمدللہ اس کے ساتھ اس دن 4 روپے بجلی کی قیمت میں پر یونٹ کمی کا بھی اعلان کیا۔ یہ وہ حکومت پاکستان صوبوں کے ساتھ مل کر جو اقدامات کر رہی ہے، ان کڑے مشکل ترین حالات میں اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو کیا کچھ نہیں دیا، معدنیات دی ہیں۔ آپ جیسے یہاں پر بہت عظیم یہاں پر انسان اس ہال میں بیٹھے ہیں، پورے پاکستان میں بیٹھے ہیں، جو بڑے ذہین فتین ہیں، کاروباری حضرات ہیں، پولیٹیشنز ہیں، ایکسپرٹس ہیں، پروفیشنلز ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ کسی چیز کی کمی نہیں، اگر کسی چیز کی باخدا کمی ہے دیٹ از ویل ٹو ڈو، اور اس کو اگر ہم اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں تو پاکستان خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے صرف چند سالوں میں بہت سے ملکوں کو پیچھے چھوڑ جائے گا، اور ان ملکوں کو بھی پیچھے چھوڑ جائے گا جو چند سال پہلے ہم سے بہت پیچھے تھے، آج ہم سے آگے نکل گئے۔ لیکن یہ تقریروں سے، شعروں سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا، محنت کرنی ہوگی، دن رات محنت کرنی ہوگی، اور وسائل جمع کرنے ہوں گے، اور مل کر چاروں صوبوں کے ساتھ مل کر دن رات اگر ہم محنت کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے پاس وہ کچھ ہے جو دنیا کے کئی ممالک کے پاس نہیں ہے۔ اب مجھے بتائیں کہ لائف سٹاک، ڈیری فارمنگ کے لیے پاکستان سے زیادہ وسائل یافتہ ملک دنیا میں اور کون سا ہے؟ سندھ کے یہاں پر وزیر اعلیٰ تشریف فرمائیں، سندھ کی مہران کی وادیاں انتہائی زرخیز زمینیں، پنجاب کی انتہائی زرخیز زمینیں، اور اس طرح کے پی، بلوچستان۔ لیکن ہماری، اگر میں یہ کہوں کہ ہماری لائف سٹاک میں ہماری ڈیری فارمنگ کے جو کنٹریبیوشن ہے وہ دنیا میں جو ٹریڈ ہے کئی $100 بلین کی، اس میں ایک فریکشن بھی نہیں ہے۔ یہ ہیں وہ چیلنجز خواتین و حضرات جس کو ہمیں بڑے غور سے دیکھنا ہوگا، اور اس کے اوپر اب وقت نہیں ہے۔ We don't have the luxury of time. We'll have to act and act speedily اگر واقعی ہم نے دوبارہ اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرنا ہے۔ اسی حوالے سے میں نے پچھلے دنوں میں بات کی تھی۔ اب احسن اقبال صاحب نے کہا کہ ہماری جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ہماری جو ریشو ہے اٹس پرابلی 10.5%، جو کہ آج سے 2 سال پہلے 9% تھی۔ لیکن ہم اس کو کتنا اسٹریچ کریں گے؟ جب تک کہ آپ کی گروتھ نہیں ہوگی، آپ کی پروڈکشن نہیں بڑھے گی، آپ کی ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی، آپ انویسٹمنٹ نہیں کریں گے، ایف ڈی آئیز نہیں لائیں گے، تو ٹیکس کتنا لگاتے جائیں گے آپ؟ میرا یہ ماننا ہے کہ اگر ہمیں اس بجٹ میں جو انشاءاللہ چند ماہ میں آنے والا ہے، اکراس دا بورڈ ہمیں ڈائریکٹ ٹیکسز میں ہمیں کمی کرنی ہوگی تاکہ کاروباری حضرات کو، انویسٹرز کو، ان کو سہولت ملے اور ان کو یہ پتہ چلے کہ ان کا جو سرمایہ ہے وہ ٹیکس کی نظر نہیں ہوتا۔ میں یکسو ہوں، میری ٹیم پوری یکسو ہے اس کے اوپر کہ ٹیکسز کے اوپر ہمیں فی الفور کمی کرنی ہوگی، لیکن جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں جو کہ کاروباری حضرات نہیں دیتے، یہاں پر میرے بہت عزیز مہربان دوست بیٹھے ہیں دونوں طرف، ان کو اچھی طرح پتہ میں کیا بات ان کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ جو انڈائریکٹ ٹیکس تو آپ تو کنزیومر سے لیتے ہیں، مگر وہ انڈائریکٹ ٹیکس بھی آپ کنزیومر سے لے کے جیب میں ڈال لیں تو اس سے بڑی قوم کے ساتھ اور کیا زیادتی ہو سکتی ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ اٹ از لائک اسٹک اینڈ کیرٹ، کہ جہاں پر آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، آپ کو ہر طریقے سے آپ کی خدمت کرنی ہے، وہ ہمارا فرض ہے، لیکن جہاں پر آپ نے ٹیکس کنزیومر سے لے کر اینڈ یوزر سے لے کر آپ نے جیب میں ڈالنا ہے، تو اس سے بڑا میں سمجھتا ہوں کہ قوم کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہیں ہو سکتی۔ اس لیے میں آپ کو یہاں بتانا چاہتا ہوں وداؤٹ نیمنگ نیمز، مگر انڈسٹری کا نام لیتا ہوں، شوگر، سیمنٹ، ٹوبیکو، جو وہاں سے سیل ٹیکس کی ریکوری 2024 میں تھی، شوگر میں آج پچھلے سال 2024 کے مقابلے میں 36 ارب روپے کا اضافہ ہوا، سیمنٹ میں 60 ارب روپے کا، میں یہ بات کر رہا ہوں کہ جو اضافہ ہوا ایز کمپیئر ٹو دیئر
contribution in the previous year. اسی طرح تمباکو میں اور بے شمار جو آپ کی مصنوعات ہیں جہاں پر سیل ٹیکس آپ لیتے ہیں اور جیب میں ڈال لیتے ہیں. بعض بے شمار حضرات جو ہیں وہ ایمانداری سے پیمنٹ کرتے ہیں, وہ پاکستان کے بہت بڑے معزز لوگ ہیں, لیکن یہ ویسے بھی ان ہیلدی کمپٹیشن ہے کہ ایک آدمی سیل ٹیکس ادا کر رہا ہے اور دوسرا جو ہے وہ جیب میں ڈال رہا ہے. اور پھر قوم قرضوں میں نہیں جکڑی جائے گی تو اور کیا ہوگا؟ یہ کوئی جادو منتر تو نہیں ہے کہ جناب ہم پھونک ماریں گے اور قرضے ختم ہو جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ چیلنجز ہیں, یہ وہ ایشوز ہیں جن کا ہمیں اچھی طرح ادراک ہونا چاہیے, اور اس کے لیے انشاءاللہ ہم یکسوئی کے ساتھ دن رات کوشش کر رہے ہیں. لیکن میں یہ پھر کہوں گا, اٹ از اے گریٹ ٹیم ورک اینڈ اٹ ہیز ٹو بی, آئی ریپیٹ, اٹ ہیز ٹو بی ہول آف دا گورنمنٹ اپروچ, جس میں صوبے, وفاق اور عسکری قیادت سب کو مل کر ہمیں یہ کام کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی الحمدللہ قسمت بہت جلد بدل جائے گی. ابھی میں بعض ممالک سے ہو کے آیا ہوں اور دوست برادر ممالک سے بھی ہو کے آیا ہوں, اور وہاں پر اگر یہ ہمیں پیغام ملے کہ ہم آپ کے قرضے جو ہیں اس کو ہم رول اوور کر رہے ہیں, تو ان کا شکریہ ادا ہمیں کرنا ہے. لیکن کیا ہمارے لیے یہ خوشی کی بات ہے؟ کیا ہمارے لیے اطمینان کی بات ہے؟ اگر وہ وہاں پر یہ ہو کہ جناب آپ کے ساتھ $5 ارب کا انویسٹمنٹ پورٹ فولیو ہم سائن کر رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ $3 ارب کا انویسٹمنٹ پورٹ فولیو سائن کر رہے ہیں, تو وہ ہے پاکستان کی عزت, اس میں ہماری ترقی, اس میں ہماری خوشحالی, اس میں پاکستان کی عظمت. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ وقت آنے والا ہے جب انشاءاللہ کاروباری حضرات مل کر ہم انشاءاللہ انویسٹمنٹ پورٹ فولیوز لے کے آئیں گے. میں ختاماً ایک دو باتیں اور عرض کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ ہمارا آئی ٹی سیکٹر جو ہے اس میں بے پناہ اس میں پوٹینشیل ہے, اور آئی ٹی سیکٹر میں بھی ہماری 34% ہماری بڑھوتری ہوئی ہے ایکسپورٹس میں, لیکن اس میں بے پناہ پوٹینشیل ہے. اس میں یقیناً ہمارے منسٹر آف آئی ٹی, سیکرٹری آئی ٹی, ان کی پوری ٹیم بڑی محنت کر رہی ہے, اور اس میں دن رات وہ ایک کر رہے ہیں. لیکن یہ وہ ایریاز ہیں, ہمارا جو یوتھ بلج جو ہے, میں بار بار یہ کہتا ہوں, وہ ہمارا بہت بڑا احساسہ ہے. ایک چینی کہاوت ہے کہ ایوری چیلنج ہیز این اپرچونٹی. ہمارا جو یوتھ بلج جو ہے اس کو ہم اگر کنورٹ کریں, ووکیشنل ٹریننگ دیں, ماڈرن ٹیکنیک سکھائیں, جو کہ اس وقت الحمدللہ صوبے بھی کر رہے ہیں, وفاق بھی کر رہا ہے, تو ہم مل کر اپنے یوتھ کو اگر ہم انشاءاللہ ہم ان کو امپاور کریں گے, آپ یقین کریں کہ دنیا کایا پلٹ جائے گی انشاءاللہ. باہر جائیں گے تو وہ ٹرینڈ اسکلڈ لوگ جائیں گے, ان کی تنخواہیں بھی زیادہ ہوں گی, ان کی ریمیٹنس بھی زیادہ ہوں گی, پاکستان کے اندر وہ پورے ملک میں پھیل جائیں گے. تو پاکستان کے اندر آئی ٹی لیڈ, اے آئی لیڈ اگر یہ انیشیٹو جو ہیں, اس سے آپ کی زراعت, آپ کا کلائمیٹ چینج, آپ کی انڈسٹری, آپ کی ایگریکلچر, یہ ساری کی ساری ٹرانسفارم ہو جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی یوتھ کو پوری طرح امپاور کرنا ہے. اس کے لیے بے شمار پروگرام ہم نے الحمدللہ آئیڈینٹیفائی کیے ہیں, اور جس کے اوپر ایز اے اسپیک اس کے اوپر پورا عمل جاری ہے الحمدللہ. فائنلی میں اڑان پاکستان کے حوالے سے یہ عرض کروں گا کہ احسن اقبال صاحب, اس کا آپ نے ذمہ اٹھایا, اس کو فرنٹ سے لیڈ کریں, اور صوبوں کے ساتھ مل کر اس اڑان پاکستان کو آپ عملی شکل دے کر پاکستان کو کئی $1 ٹریلین ہمارے پاکستان کی جو اکانومی جو ہے اس کی گروتھ ہو سکتی ہے. پاکستان پائندہ باد.